वज़ीर-ए-आज़म का 2 रोज़ा दौरा आज़रबाईजान मुकम्मल। ताजिकिस्तान चले गए। ताजिक सदर से मुलाकात शेड्यूल। मुख्तलिफ मुआहिदों पर दस्तखत का भी इम्कान। वज़ीर-ए-आज़म इंटरनेशनल ग्लेशियर कॉन्फ्रेंस में भी शिरकत करेंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार आज 2 रोज़ा दौरे पर हांगकांग पहुंचेंगे। आलमी सालिसी तंजीम के इफ्तिताही कन्वेंशन में शिरकत करेंगे। पाक भारत तनाज़ात। पाकिस्तान को अमरीकी किरदार जारी रहने की तवक्को। अमरीका में पाकिस्तानी सफ़ीर रिजवान सईद शेख कहते हैं भारतीय जारहाना बयानात के तसलसल के सबब पाक भारत जंगबंदी कमज़ोर है। पाकिस्तान को तवक्को है कि अमरीकी हुकूमत इन तस्फिया तलब मामलात में पेशरफ्त के हवाले से तवज्जो जारी रखेगी। कश्मीर बारे अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल की राह में भारत सबसे बड़ी रुकावट है। गजा में सेहूनी मजालिम का सूरज गुरूब ना हो सका। सहाफ़ी समेत मजीद 36 फ़लस्तीनी मौत की आगोश में चले गए। खान यूनुस, जबालिया और दीरुल बलाह में भी अंदोनाक बमबारी जारी। दर्जनों फ़लस्तीनी शहीद हो गए। शुमाली गजा में सहाफ़ी मोहम्मद रजब के घर पर बमबारी में 8 अफराद लुक़मा अजल बन गए। शहादतों की मजमूई तादाद 54,056 हो गई। और लियाकतपुर में KLP रोड पर अफसोसनाक ट्रैफिक हादसा। तेज रफ्तार ट्रॉलर और मोटरसाइकिल सवारों को कुचल दिया। 2 अफराद जाम बहक। मोटरसाइकिल सवार सड़क क्रॉस कर रहे थे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा आज़रबाईजान। आज़री वज़ीर दिफा से मुलाकात। ISPR के मुताबिक मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सिक्योरिटी उमूर पर तबादला ख्याल, दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन के फ़रोग़ पर बातचीत। फील्ड मार्शल ने दो तरफ़ा मजबूत ताल्लुकात को सराहा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पाक आज़रबाईजान दिफाई ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इयादा। पाकिस्तान का भारतीय वज़ीर-ए-आज़म की धमकी पर सख्त रद्द-ए-अमल। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है नरेंद्र मोदी का पानी को हथियार बनाने का बयान आलमी असूलों की खुली खिलाफवर्जी है। भारत खित्ते में अमन व इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचा रहा है। पाकिस्तान का भारत पर बैनुल-अक़वामी असूलों की पासदारी का मुतालबा। कहा कि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर इश्तियाल अंगेज़ और गैर जिम्मेदाराना है। भारतीय हुकूमत अक़लियतों पर मज़ालम और नफरत अंगेज़ी को फ़रोग़ दे रही है। गैर कानूनी तौर पर मकबूजा इलाकों में रियासती जबर किया जा रहा है। गजा में सेहूनी मजालिम का सूरज गुरूब न हो सका। मजीद 36 फ़लस्तीनी मौत की आगोश में चले गए। खान यूनुस, जबालिया और दीरुल बलाह में भी अंदोहनाक बमबारी। दर्जनों फ़लस्तीनी शहीद हो गए। शिमाली गजा में सहाफ़ी के घर पर बमबारी। 8 अफराद लुक़मा अजल बन गए। शहादतों की मजमूई तादाद 54,056 हो गई। गजा के अस्पतालों की सूरत हाल इंतहाई भयानक। दिल दहला देने वाले मनासर सामने आए। इंसानी इमदाद की फराहमी में तेज़ी लाना होगी। पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार का गजा की सूरत हाल पर सलामती कौंसिल के हंगामी इजलास से खिताब। कहा सिर्फ तशवीश का इजहार करने का वक्त गुजर गया। अक़वाम मुत्तहिदा को इक़दामात करना होंगे। गजा की 80% इमारतें तबाह होने को ज़िम्मी नुकसान नहीं कह सकते। इसराइल गजा में जानबूझकर तबाही कर रहा है ताकि फ़लस्तीनियों के हौसले को पसपा किया जाए। बरतानिया और चीन समेत अक़वाम आलम का गजा में इंसानी इमदाद की फराहमी में फिलफोर तेज़ी लाने का मुतालबा। गजा की सूरत हाल इंतहाई खौफनाक। फ़रक़ैन को जंग बंदी पर इत्तेफाक करना होगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को भी गजा की सूरत हाल पर तशवीश। बोले गजा में इंसानी इमदाद की फराहमी शुरू हो चुकी। 7 अक्टूबर का दिन इंतहाई खौफनाक था। लोग उसे भूलने वाले नहीं। ईरान के साथ बातचीत अच्छी जा रही है। उसके पास 2 ही ऑप्शन है। उम्मीद है वो समझदारी से काम लेंगे। रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग बंदी कब होगी नहीं बता सकता। प्यूटन ने कोई खेल खेला तो मुख्तलिफ जवाब देंगे। बरतानिया के कानूनी माहिरीन का इसराइल पर गजा जंग के बायस पाबंदियां आयद करने का मुतालबा। साबिक सुप्रीम कोर्ट जजेस समेत वकीला और कानूनी माहिरीन ने बरतानी वज़ीर-ए-आज़म कीयर स्टार्मर को खत लिख दिया। इसराइल से तिजारती मुआहदे मुअत्तल और इसराइली वज़रा पर सफरी पाबंदियां लगाने का मुतालबा। बरतानी हुकूमत पर जोर दिया कि वो कत्लेआम रोकने के लिए फौरी इक़दाम करे। आलमी फौजदारी अदालत के वारंट पर अमल दरामद को यकीनी बनाए।
امیر کے حکم کے خلاف کسی بھی ملک خصوصاً پاکستان میں لڑنا جائز نہیں۔ افغان طالبان کے کمانڈر سعید اللہ سعید نے پاکستان کے خلاف لڑنے کو دینی نافرمانی قرار دے دیا۔ فتنہ الخوارج کو انتباہ جاری کہا۔ مختلف گروہوں میں شامل ہو کر بیرون ملک جہاد کرنے والے حقیقی مجاہد نہیں۔ ایک جگہ سے دوسری جگہ حملہ کرنے والے افراد کو مجاہد کہنا غلط ہے۔ جہاد کا اعلان یا اجازت دینا صرف ریاستی امیر کا اختیار ہے، کسی گروہ یا فرد کا نہیں۔ دفاعی ماہرین نے کہا ہے بیان پاکستان کی داخلی سلامتی، بیانیے اور عالمی سطح پر سفارتی موقف کو مضبوط کرتا ہے۔ ایران جانے والے زائرین کے لیے بڑی خبر، پاکستان اور ایران کا زائرین کے لیے بارڈر 24 گھنٹے کھلا رکھنے کا فیصلہ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی ایران کے وزیر داخلہ سکندر مومنی سے ملاقات میں بڑے فیصلے۔ اربعین اور محرم الحرام کے دوران پاک ایران بارڈر زائرین کے لیے 24 گھنٹے کھلا رہے گا۔ ایرانی حکومت زائرین کے لیے بارڈر سے عراق تک خصوصی انتظامات کرے گی۔ ملاقات میں زائرین کی سہولیات اور مسائل کے فوری حل کے لیے ہاٹ لائن کا قیام کا فیصلہ۔ اربعین سے قبل زائرین سے متعلق پاکستان، ایران اور عراق کی وزارت داخلہ کی سہ ملکی کانفرنس کروانے کا فیصلہ۔ ہندوتوا ریاست خطرناک حد تک حالات کو بگاڑ رہی ہے۔ جنوبی ایشیا ایک بار پھر دنیا کے سب سے خطرناک تنازعات میں سے ایک بن رہا ہے۔ نائب صدر پیپلز پارٹی سینیٹر شیری رحمان کا انٹرنیشنل نیوز چینل العربیہ کو انٹرویو۔ کہا بھارت اعلیٰ سطح پر دیر پا مکالمے کے لیے جگہ بنانے میں ناکام ہے۔ مودی کی بیان بازی داخلی سیاسی ایجنڈے کو بدلنے کی کوشش لگتی ہے۔ بھارت خطے میں خطرناک بحران کی فضا قائم کر رہا ہے۔ بھارت کے رویے سے احساس نہیں لگتا کہ وہ مذاکرات میں دلچسپی رکھتا ہے۔ سولر سسٹم مہنگے، کھاد اور زرعی آلات کی قیمت بھی بڑھے گی۔ آئی ایم ایف نے مور اینڈ مور کا مطالبہ کر دیا۔ آئندہ بجٹ میں مزید کڑی شرائط عائد کرنے کا مطالبہ۔ سولر پینل سمیت تمام ٹیکس استثناء ختم۔ کھاد، سپرے اور زرعی آلات پر 18% جی ایس ٹی عائد کرنے کا کہہ دیا۔ پرتعیش اشیاء پر سیلز ٹیکس 25% بڑھانے کی تجویز۔ ٹیکس نہ دہندگان کے خلاف مزید سخت اقدامات کا مطالبہ۔ کہا ٹیکس چوری پر جرمانے کے ساتھ فوجداری مقدمات بھی درج کیے جائیں۔ پی او ایس پر ٹیکس چوری کا جرمانہ 5 لاکھ سے بڑھا کر 50 لاکھ روپے کیا جائے۔ انپوٹس اور مشینری پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی کی شرح بھی بڑھائی جائے۔ 26ویں ترمیم آئین کے اصولوں کے خلاف۔ ترمیم سے عدلیہ کی آزادی ختم ہو گئی۔ مرکزی سیکرٹری اطلاعات تحریک انصاف شیخ وقاص اکرم کی پریس کانفرنس۔ کہا ججز کی تقرری کے فیصلے متنازع ہیں۔ ہم بانی پی ٹی آئی کی رہائی چاہتے ہیں۔ بینچ جب لگتا ہے تو وکلا بتا دیتے ہیں کہ فیصلہ کیا ہوگا۔ وزیر توانائی سندھ سید ناصر حسین شاہ سے برٹش ہائی کمیشن کے وفد کی ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ وفد نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو اور وزیر اعلیٰ سندھ کی صوبہ میں سرمایہ کاری کی فرینڈلی پالیسی کو سراہا۔ محکمہ توانائی، ترقیات و منصوبہ بندی کے محکموں کی جانب سے عوامی فلاحی سکیمز کی تعریف۔ ناصر حسین شاہ نے کہا کہ صوبہ سندھ مختلف سیکٹرز میں منافع بخش سرمایہ کاری کے لیے انتہائی زرخیز ہے۔ صوبائی وزیر نے وفد کی سربراہ اور دیگر ممبران کو تحائف بھی پیش کیے۔ پاکستان نے بنگلہ دیش کے خلاف پہلا T20 ٹاکرا جیت لیا۔ 202 رنز کے تعاقب میں بنگلہ دیش کی ٹیم 164 رنز ہی بنا سکی۔ حسن علی کے 5 شکار، شاداب خان 2، فہیم اشرف، خوشدل شاہ اور سلمان علی آغا کی ایک وکٹ۔ بنگلہ دیشی کپتان لٹن داس 48 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ پاکستان کی جانب سے کپتان سلمان علی آغا نے 56 رنز کی شاندار اننگز کھیلی۔ شاداب خان 48، حسن نواز 44 اور محمد حارث نے 31 رنز بنائے۔ ڈاکٹرز کی میڈیکل سپرنٹینڈنٹ بننے کے لیے 2 نمبری۔ پنجاب کے 10 ڈاکٹرز نے محکمہ صحت پنجاب کو جعلی تجربہ لیٹر اور جعلی ڈگریاں جمع کروا دی۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ پنجاب کا ایکشن، تمام ڈاکٹر سے وضاحت طلب کر لی۔ 3 روز میں تمام ڈاکٹرز کو جواب جمع کروانے کا حکم۔ گوجرانوالا میں بے لگام ڈاکو کو کرکٹر حسن علی کی والدہ کا پرس چھین کر فرار۔ واقعہ تھانہ لدھیوالا کے علاقے میں پیش آیا۔ پرس میں 2,30,000 سے زائد کی رقم تھی۔ بھائی خرم کا کہنا ہے والدہ میری گاڑی کا انتظار کر رہی تھی، ڈاکو پرس چھین کر فرار ہو گئے۔
چاند نظر آتے ہی مویشی منڈیوں کی رونق بڑھ گئی، ایک سے بڑھ کر ایک جانور خریداروں کی توجہ کا مرکز۔ اسلام آباد کی مویشی منڈی میں ببلو بیل کی دھوم، شہریوں کا جانور مہنگے ہونے کا شکوہ، بولے جانور پہلے ہی مہنگے تھے، اب تو عام آدمی کی قوت خرید سے ہی باہر ہو گئے۔ ملک میں گرمی کی شدید لہر، سبی تربت میں درجہ حرارت 47 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، حیدرآباد اور نواب شاہ میں 45، ساہیوال اور سگودا 43، لاہور، ملتان اور بہاولپور میں پارہ 42 ڈگری کو چھو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مغربی لہر کا آج سے ملک کے بالائی علاقوں کو متاثر کرنے کا امکان۔ بالائی خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان میں آندھی اور بارش متوقع۔ کراچی میں مون سون کے باعث طوفانی بارشوں کی پیشگوئی۔